अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जर्नी ऑफ कुरान विद हाफिज़ उस्मान में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम अपनी नई सूरतुल मुतफ़्फ़िफ़ीन पढ़ेंगे और इसमें आज हमने सिर्फ इस सूरत की पहली 8 आयात को देखना है। पहली 8 आयात पढ़ेंगे और इसमें देखेंगे कि हमारे पास कौन से ऐसे क़वाइद हैं जिनको हमने देख कर मद्देनज़र रख कर इस सूरत की तिलावत करनी है। अगर चैनल पे न्यू है तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को लाजमी दबाएं ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए अपना आज का सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल मुतफ़्फ़िफ़ीन मक्किय्यह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वैलुल लिल मुतफ़्फ़िफ़ीन। अब यहाँ पे हमारे पास सबसे पहले या साकिन से पहले ज़बर, तो या लीन, उसके बाद हमारे पास है लाम, तो लाम ऑफ अल्लाह के अलावा बाकी तमाम लाम बारीक पढ़ते हैं। उसके अलावा हमारे पास तो मुस्तालिया मोटा पढ़ेंगे, या साकिन से पहले ज़ेर या मद्दा। मगर अब अगर यहाँ पे वक्फ करेंगे, रुकेंगे, तो ये मद्दा के अलावा मद्दे आरिज़ बन जाएगी, जिसकी वजह से आपने यहाँ पे नून को साकिन करते हुए 3 से 4 सेकेंड तक इसको खींच कर पढ़ना है। वैलुल लिल मुतफ़्फ़िफ़ीन। सबसे पहले वै क्विकली विदाउट स्ट्रेचिंग, बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ेंगे। वै वैलुल लिल मुतफ़्फ़िफ़ीन। नेक्स्ट अल्लज़ीन इज़ा इक्तालू अलन नासि यस्तौफ़ून। अब यहाँ पे हमारे पास या साकिन से पहले ज़ेर या मद्दा खींच कर पढ़ेंगे। या मद्दा को, हरूफ मद्दा को कितना खींचा जाता है? 2 हरकत, या आप कह सकते हैं समझने के लिए कि 2 सेकंड तक आपने इसको लंबा करके पढ़ना होता है। नेक्स्ट हमारे पास फिर अलिफ से पहले ज़बर अलिफ मद्दा खींच कर पढ़ेंगे। उसके बाद फिर अलिफ से पहले ज़बर अलिफ मद्दा खींच कर पढ़ेंगे। वाव साकिन से पहले पेश वाव मद्दा, तो यहाँ पे हमारे पास अलिफ मद्दा भी आ गया, या मद्दा भी आ गया, वाव मद्दा भी आ गया। तो हमने पढ़ रखा है कि वाव मद्दा को, या अलिफ मद्दा को, या मद्दा को, हरूफ मद्दा को 2 सेकंड तक खींच कर पढ़ा जाता है। नेक्स्ट हमारे पास आइन मखरज से अदा करेंगे, नून मुशद्दद गुन्ना करके पढ़ेंगे। उसके बाद हमारे पास अलिफ से पहले ज़बर अलिफ मद्दा खींच कर पढ़ेंगे। वाव साकिन से पहले ज़बर वाव लीन, बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ेंगे। वाव साकिन से पहले पेश वाव मद्दा, मगर वक्फ की सूरत में यहाँ पे फिर मद्दे आरिज़ बन जाएगा। नून को साकिन करते हुए हमने यहाँ पे मद्दे आरिज़ की वजह से 3 से 4 सेकंड तक खींच कर पढ़ना है। एक बार फिर से पढ़ते हैं। अल्लज़ीन, दाल को लंबा करके पढ़ेंगे क्योंकि दाल के बाद हमारे पास या साकिन है, क्योंकि या मद्दा है तो हम खींच कर पढ़ेंगे। अल्लज़ीन इज़ा इक्तालू, यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे अलिफ मद्दा नहीं है क्योंकि दाल हमारे पास काफ के साथ कनेक्ट हो रही है, मिल रही है, ठीक है। तो हम पढ़ेंगे अल्लज़ीन इज़ा इक्तालू अलन नासि यस्तौफ़ून व इज़ा कालूहुम औ वज़नूहुम युख़सिरून। अब यहाँ पे हमारे पास अलिफ से पहले ज़बर अलिफ मद्दा खींच कर पढ़ेंगे। उसके बाद फिर हमारे पास अलिफ से पहले ज़बर अलिफ मद्दा खींच कर पढ़ेंगे। वाव साकिन से पहले पेश वाव मद्दा, तो हरूफ मद्दा को हम 2 सेकंड तक 2 हरकत के बराबर हमने इनको खींचना होता है, लंबा करके पढ़ना होता है। यहाँ पे हमारे पास मीम साकिन के बाद हमारे पास यहाँ पे हमजा है, तो यहाँ पे इख्फाए शफवी का कायदा है, सॉरी इजहार शफवी, तो हम यहाँ पे गुन्ना नहीं करेंगे। उसके बाद हमारे पास वाव साकिन से पहले ज़बर वाव लीन, बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ेंगे। औ वज़नूहुम, और हमजा को वाव के साथ मिला देना है। औ वज़नूहुम, जा सख्ती के साथ पढ़ा जाएगा। वाव साकिन से पहले पेश वाव मद्दा खींच कर पढ़ेंगे। यहाँ पे फिर हमारे पास खौ मुस्तालिया मोटा पढ़ेंगे, यानी मुंह और आवाज को खोल कर। वाव साकिन से पहले पेश वाव मद्दा, मगर वक्फ की सूरत में आपने यहाँ पे वक्फ करना है, क्यों कि हमारे पास यहाँ पे वक्फे ताम भी है और वक्फे मुतलिक भी है, जिसकी वजह से हमने यहाँ पे ठहरना है। तो वाव मद्दा के अलावा नून को साकिन करते हुए वाव मद्दा के बजाय हमने मद्दे आरिज़ बना देना है और 3 से 4 सेकंड तक हमने इसको खींच कर पढ़ना है। वइज़ा कालूहुम औ वज़नूहुम युख़सिरून।
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. الف سے پہلے زبر الف مدہ کھینچ کر پڑھیں گے، 2 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے. غا مستعلیہ میں سے ہے تو موٹا منہ رواز کو کھول کر پڑھیں گے. نون مشدد غنہ کر کے پڑھیں گے اور غنہ کی مقدار بھی 2 سیکنڈ تک لمبی ہوتی ہے، یعنی کھینچ کر پڑھتے ہیں. مدہ ہے تو ہم نے اس مدہ کو 3 سے 4 یا 5 سیکنڈ تک 5 الف کی مقدار تک ہم نے اس کو کھینچ کر پڑھنا ہے، لمبا کرنا ہے. نون مشدد غنہ کر کے پڑھیں گے. میم ساکن کے بعد دوسری میم تو ادغام شفوی کا قاعدہ ہے، یعنی ہم یہاں پہ غنہ کر کے پڑھیں گے. با ہمارے پاس ہے قلقلہ میں سے تو ہمارے پاس ہمارے مخرج میں جنبش سی ہو، یعنی ہمیں اپنی آواز واپس لوٹتی ہوئی سنائی دے، یعنی 2 مرتبہ پڑھتے ہیں. مبعو واو ساکن سے پہلے پیش، واو مدہ کھینچ کر پڑھیں گے. یہاں پہ پھر واو مدہ ہے، یہ اس صورت میں ہوگا کہ اگر آپ یہاں پہ ملا کے پڑھنا چاہیں تو پھر تو آپ واو مدہ کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ یہاں پہ رکنا چاہتے ہیں، وقف کرتے ہیں، تو یہی مدہ مد عارض بن جائے گا اور ہم نے 2 نہیں بلکہ 4 سے 5 سیکنڈ تک نون کو ساکن کرتے ہوئے کھینچ کر پڑھنا ہے. الا یظن اولئک انہم مبعوثون لیوم عظیم. اب یہاں پہ ہمارے پاس واو ساکن سے پہلے زبر، واو لین بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف پڑھیں گے، یعنی جلدی سے. لیومن. اب یہاں پہ ہم نے غنہ نہیں کرنا، کیوں کہ 2 زیر کی تنوین کے بعد ہمارے پاس عین حروف حلقی میں سے ہے، تو حروف حلقی اظہار کا قاعدہ ہے، تو اظہار کے قاعدے میں غنہ نہیں ہوتا. اور واو ہمارے پاس مستعلیہ موٹا پڑیں گے. یہاں پہ پھر وہی بات کہ اگر آپ یہاں پہ رکنا چاہتے ہیں تو مد عارض بن جائے گی اور میم ساکن ہو جائے گا، اور مد عارض کو ہم 3 سے 4 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھتے ہیں. لیوم عظیم یوم یقوم الناس لرب العالمین. اب یہاں پہ ہمارے پاس پھر واو ساکن سے پہلے زبر، واو لین حروف کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے پڑھتے ہیں، یعنی جلدی سے پڑھتے ہیں. واو ساکن سے پہلے پیش، واو مدہ کھینچ کر پڑھیں گے، 2 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے. یاد رہے کہ واو لین اور واو مدہ میں یہی فرق ہے کہ لین کو جلدی پڑھتے ہیں اور مدہ کو 2 سیکنڈ تک کھینچ کر. اس کے بعد نون مشدد غنہ کر کے پڑھیں گے، اس کے ساتھ الف سے پہلے زبر آ گئی، الف مدہ کھینچ کر پڑھیں گے. را پر زبر ہے تو را کو پر پڑھیں گے. عین پر کھڑا زبر ہے تو عین کو مخرج کے ساتھ ادا کرتے ہوئے 2 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھیں گے. یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ، مگر آپ یہاں پہ وقف کریں گے، رکیں گے تو مد عارض کے بجائے مدہ کے بجائے یا مدہ کے بجائے مد عارض بن جائے گا، جس کی وجہ سے ہم نے اس کو 4 سے 5 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھنا ہے. ایک بار پھر پڑھتے ہیں. یوم یقوم الناس لرب العالمین. آگے ہمارے پاس ہے کلا ان کتاب الفجار لفی سجین. اب یہاں پہ ہمارے پاس الف سے پہلے زبر الف مدہ، مگر الف مدہ کے علاوہ ہمارے پاس مد ہے، تو اس مد کی وجہ سے ہم نے اس کو 3 سے 4 سیکنڈ تک کھینچنا ہے، لمبا کر کے پڑھنا ہے. نون مشدد غنہ ہوتا ہے ہمیشہ نون اور میم مشدد میں، تا کو ہم نے کھینچ کر پڑھنا ہے کیونکہ کھڑی زبر ہے. اس کے بعد ہمارے پاس الف سے پہلے زبر الف مدہ کھینچ کر پڑھیں گے، 2 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے. را کے نیچے زیر ہونے کی صورت میں را کو باریک پڑھیں گے، یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ کھینچ کر پڑھیں گے، حروف مدہ کو 2 سیکنڈ تک لمبا کرتے ہیں. یہاں پہ پھر ہمارے پاس یا ساکن سے پہلے زیر ہے یا مدہ ہے، مگر آپ نے یہاں پہ وقف کرنا ہے کیونکہ وقف تام بھی ہے آیت مکمل ہونے کی علامت، اور وقف مطلق بھی ہے جس میں ٹھہرنا بہتر ہوتا ہے. تو آپ نے یہاں پہ ٹھہرنا ہے، تو ٹھہرتے وقت نون کو ساکن کریں گے اور یا مدہ کو مد عارض کے ساتھ تبدیل کر کے 3 4 یا 5 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھیں گے. کلا ان کتاب الفجار لفی سجین وما ادراک ما سجین.
اب یہاں پہ ہمارے پاس الف سے پہلے زبر الف مدہ، لیکن مدہ کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس یہ مد بھی ہے، جس کی وجہ سے ہم نے اس کو 3 سے 4 یا 5 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھنا ہے۔ دال ہمارے پاس ہے قلقلہ میں سے، تو قلقلہ کو واپس لوٹتی ہوئی آواز کے ساتھ پڑھتے ہیں، یعنی ہمارے مخرج میں جنبش سی ہو، یا آپ سمجھنے کے لیے کہہ سکتے ہیں کہ 2 مرتبہ پڑھیں گے۔ اد اد را کا را پر کھڑا زبر، را کو پر پڑھیں گے، کھینچ کر بھی پڑھیں گے۔ الف سے پہلے زبر الف مدہ، حروف مدہ کو کھینچ کر پڑھتے ہیں۔ سین کو سیٹی والی آواز کے ساتھ پڑھیں گے، یعنی سختی کے ساتھ۔ یہاں مدہ ہے مگر آپ نے یہاں پہ رکنا ہے، تو نون کو ساکن کرتے ہوئے یہاں مدہ کو مد عارض کے ساتھ تبدیل کر کے 3 4 یا 5 سیکنڈ تک ہم نے اس کو کھینچ کر پڑھنا ہے، لمبا کر کے پڑھنا ہے۔ تو چلیے سورۃ المطففین کی ان پہلی 8 آیات کو رواں پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ أَلَا يَظُنُّ أُولَئِكَ أَنَّهُمْ مَبْعُوثُونَ لِيَوْمٍ عَظِيمٍ يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ كَلَّا إِنَّ كِتَابَ الْفُجَّارِ لَفِي سِجِّينٍ وَمَا أَدْرَاكَ مَا سِجِّينٌ صدق اللہ العظیم۔ تو یہ تھا اب ہمارا آج کا سبق، جس میں ہم نے سورۃ المطففین کی پہلی 8 آیات کو پڑھا۔ امید کرتا ہوں آپ کو سب کچھ سمجھ آیا ہوگا۔ اگر پھر بھی کسی قسم کا مسئلہ ہو تو آپ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، یا ہمارے واٹس ایپ نمبر جو کہ ہے 0316852668 پر کسی بھی وقت رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو ضرور رپلائی دیا جائے گا۔ انشاءاللہ ہم دوبارہ اسی چینل سے جرنی آف قرآن ود حافظ عثمان سے آپ کی خدمت میں نئی ویڈیو کے ساتھ، نئی صورت کے ساتھ، اسی صورت کے بقیہ حصہ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔